ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال تبارك وتعالى فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين فقال تبارك وتعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله معزز و محترم مشائخ و علماء اسلام و معزز و محترم حاضرین و سامعین آپ کو معلوم ہے کہ آج کا جمعۃ المبارک اس مبارک اور مقدس مہینے کا دوسرا جمعۃ المبارک ہے اور اس مبارک اور مقدس مہینے کی آج 11 تاریخ ہے اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ یہ مبارک اور مقدس مہینہ محرم الحرام شریف کا ہے اور اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے اور ان مہینوں میں سے انتہائی مرکزی اور اہمیت کا حامل ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے زمین و آسمان کی پیدائش کے ساتھ ہی حرمت والے مہینے قرار دیا ہے۔ اس مبارک اور مقدس مہینے کی 10 تاریخ کو جمعۃ المبارک کے دن 61 ہجری کو تاریخ انسانیت کا ایک دل ہلا دینے والا واقعہ پیش آیا ہے جس کو واقعہ کربلا کے نام سے عام طور پر ہمارے علاقوں میں یاد کیا جاتا ہے۔ اگرچہ عاشورہ محرم یعنی محرم الحرام کی 10 تاریخ کو تاریخ انسانیت کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے اور انتہائی اہم وابستگی ہے، قریب قریب تمام امتوں کے ساتھ اس مبارک اور مقدس دن کو اہمیت عطا کی گئی، لیکن 61 ہجری کے 10 محرم الحرام میں جو واقعہ رونما ہوا ہے اس نے اس مبارک اور مقدس دن کی اہمیت کو اور زیادہ واضح کر دیا ہے۔ اور ایسا خون آشام، رقت انگیز اور دل ہلا دینے والا اور دلوں کو پگھلا دینے والا واقعہ رونما ہوا ہے جس کو تاریخ انسانیت کے
جو انوکھے ترین واقعات ہیں ان میں بھی انتہائی مرکزی اہمیت حاصل ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس تاریخ کو نواسۂ رسول، جگر گوشۂ بطول، شہزادۂ گلگون کباب، راکب دوش مصطفیٰ، نور نظر حیدر کرار، امام عالی مقام سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، ایک ظالم وقت کے ایک جابر حکمران، فاسق اور فاجر حکمران کے سامنے کلمہ حق کہتے ہوئے شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے، اور نہ صرف ان کو شہید کیا گیا ہے بلکہ ان کے خاندان کے بہت سے افراد اور ان کے خدام اور جتنے لوگ اس وقت وہاں موجود تھے ان کے ساتھ محبت کرنے والے، ان سب کو بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا ہے۔ اس کی اہمیت کے پیش نظر اہل سنت کے حلقوں میں اس وقت سے لے کر آج تک، اور اللہ کے کرم سے امید ہے کہ قیامت تک یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا، کہ دس محرم الحرام اور اس کے قریب کے ایام کو نواسِ رسول امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذکر سے ہی اس کو چار چاند لگائے جاتے ہیں، ان کے ذکر کو ہی تمام ذکروں پر ان ایام کے اندر اہمیت حاصل ہوتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ انتہائی اہم انداز کے ساتھ بطور خاص کیا جاتا ہے۔ تو چونکہ ابھی دس محرم الحرام کل گزرا ہے، اگرچہ گزرنے والے جمعۃ المبارک پر بھی ہم نے کچھ تذکرہ ان ہستیوں کا کیا تھا، میرا ارادہ ہے کہ آنے والے جو جمعۃ المبارک کے چند مواقع ہیں، تین بھی ہو سکتے ہیں یا چار بھی ہو سکتے ہیں، اس پر یہ پورا واقعہ آپ کی خدمت عالیہ میں اگرچہ تفصیل کے ساتھ نہ صحیح، لیکن بطور اجمال کہ جس سے ہمارے سننے والوں کو اس کا تعارف ہو سکتا ہے، اور طبیعت میں اٹھنے والے جو افراط و تفریط پر مبنی نظریات ہیں، جو اشکال پیدا ہوتے ہیں اور طبیعت میں جو سوالات اٹھتے ہیں، اس کا باقاعدہ سد باب بھی ہو سکے۔ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری رخت جگر سید عالم خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے، اور بیٹوں میں حضرت سید عالم خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹوں میں آپ کا ترتیب کے اعتبار سے دوسرا نمبر ہے۔ تین بیٹے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدہ عالم خاتون جنت کو عطا کیے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث بھی جس میں سرکار نے فرمایا کہ تم ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ، یہ قرآن مجید کی آیت ہے کہ فرمایا کہ ان کو بلاؤ ان کے باپوں کے ناموں سے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ ہر کسی کو اس کے باپ کے نام سے بلایا جائے گا، الا بنو فاطمہ، سوائے اولاد فاطمہ، فاطمہ کے جو بیٹے ہیں اس کے سوا ہر کسی کو ان کے ابا کے نام سے بلایا جائے گا۔ وجہ کیا ہے؟ فرمایا ان کے لیے ان کے باپ کی طرف سے نہیں بلکہ ان کو میری طرف نسبت دی جائے گی، یہ میری نسل ہے۔ خود حضور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر کسی کی اولاد، اس ہر نبی کی اولاد اس نبی کی پشت میں رکھی، لیکن میری اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری پشت کی بجائے میرے بھائی علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پشت میں رکھی۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا
رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک بڑا مشہور شعر بھی اس پہ جو حدیث کا ترجمہ انہوں نے کیا ہے، فرماتے ہیں ہر نبی را ذریت در صلب او نہاد عن نسل پاک کے مصطفیٰ از پشت تو بر آمدہ۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں، علی شیر خدا آپ کو مبارک ہو کہ اللہ نے ہر نبی کی اولاد اس نبی کی پشت میں رکھی، ہر نبی را ذریت در صلب او نہاد عن، ہر نبی کی پوری پشت کو، اولاد کو اس کی پشت میں رکھا گیا، لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علی شیر خدا آپ کی پشت سے ظاہر فرمایا ہے۔ اس اعتبار سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان ہستیوں کا جو تعلق ہے وہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ کیسا ہے۔ اور وہ مشہور حدیث بھی ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی سید عالم خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے بیٹا عطا فرمایا تھا، سب سے بڑے بیٹے آپ کے امام حسن ہیں، اس کے بعد پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد پھر ایک اور شہزادے ہیں جن کا اسم گرامی حضرت امام محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب ان کی پیدائش ہوئی تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی بارگاہ میں جبریل امین حاضر ہوئے تھے، یا یہ ہے کہ سرکار نے جبریل امین سے پوچھا تھا کہ اس بچے کا نام کیا رکھے، تو انہوں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا تھا کہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ سے وہی نسبت ہے جو حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو کے ساتھ حضرت ہارون علیہ السلام کو تھی، جس طرح کے سرکار کا فرمان بھی حضرت علی شیر خدا سے فرمایا، اما ترضا ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی۔ سبحان اللہ، حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ کیا تو مجھ پر اس بات پہ راضی نہیں ہے کہ تو میرے لیے اسی طرح ہے جس طرح حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کے لیے ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام، مگر فرق یہ ہے کہ وہ نبی تھے تو نبی نہیں، تو مجھ پر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی۔ یہ ہر بندے کو یاد ہونی چاہیے، اس دور کا جو ہے وہ بڑا فتنہ ہے کہ جگہ جگہ پر اس بارے میں مسائل ہوتے ہیں، تو جو جتنے ہمارے افراد ہیں ان کو یہ حدیث کم از کم یہ یاد ہونی چاہیے، انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی۔ سبحان اللہ، ایک مرتبہ دہراؤ گے نا تو پھر یاد ہو جائے گی، زبان پہ چڑھ ہی رہے، ویسے بھی حدیث یاد کرنے کا ثواب ہوتا ہے، اور یہ بھی ایک وحی الہی ہوتی ہے، حدیث بھی اس کو کہتے ہیں، یہ وحی غیر مطلوب ہے، اس کا نام ہے وحی خفی۔ وحی دو قسم بنیادی طور پہ کی گئی ہے، وحی مطلوب اور غیر مطلوب، اس کا دوسرا نام ہے وحی جلی، وحی خفی۔ تو جو وحی مطلوب یعنی جس کی تلاوت کی جاتی نماز قرآن میں، قرآن جو ہے پڑھا جاتا ہے جیسے تلاوت کی جاتی، تو غیر مطلوب جس کی تلاوت نہیں ہوتی، وحی جلی اللہ کا کلام یہ قرآن مجید، وحی خفی یہ حدیث ہے، دونوں اللہ کی طرف سے، قرآن مجید کے الفاظ بھی ادھر سے آئے، ہر شے ادھر سے آئی، وہ یہ جل ہے، یہ ایک اس کا مفہوم سرکار کے دل پہ اتارا جاتا ہے، الفاظ سرکار خود عطا کرتا ہے، سبحان اللہ، اس کو کہتے ہیں یہ وحی خفی یا وحی غیر مطلوب۔ یہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد کرنے کا بھی بہت بڑا ثواب ہے، اور قول بندے یاد کرتے رہتے ہیں، برنارڈ شاہ کا قول ہے یاد کر لو، مسئلہ فیزا غور سے رٹا لگا لو، یہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے نصاب میں آیا ہے اس کو لکھ لو بھائی، یہ اقوال زرعی ہو گیا ہے، تو اقوال زرعی میں سے جو سب سے اونچا قول ہے وہ تو سرکار کا ہے، اس سے بڑھ کر سبحان اللہ، بندوں کے جو کلام ہیں ان میں سب سے اونچا کلام کس کا ہو سکتا ہے، یہ ضروری ہے، انا خاتم النبیین ولا نبی بعد۔ ابھی میں دیکھتا ہوں آپ کبھی پڑھنا شروع کریں نا آپ کی زبان پہ چڑھے، تو پھر اس کا فیض بھی آپ کو آپ کے سینے میں اتر جائے، ایک یاد کرنے سے کبھی دل چاہے گا اور بھی یاد، پھر دل چاہے گا کوئی اور ہی یاد ہو، اور 40 حدیثیں یاد ہو گئی تو سرکار کا فرمان ہے میں خود اس کی شفاعت کرواؤں گا، سرکار نے آپ کی سفارش کے لیے آپ کی شفاعت کے لیے بہت سے وعدے فرمائے، یوں کرو ایسا ہوگا، یوں کرو ایسا ہوگا، یوں کرو ایسا ہوگا،
تو تلاش کرتے کرتے ساری چیزیں یاد ہو جانی چاہیے. سبحان اللہ. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور مولا علی شیر خدا سے یہ فرمایا کہ تو میرے لیے اسی طرح ہے جس طرح حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کے لیے حضرت ہارون علیہ السلام کے لیے. فرق صرف یہ ہے کہ وہ نبی تھے, تو نبی ہو نہیں سکتا کیونکہ میرے بعد نبوت کا سلسلہ ختم. تو اس مقام پر جو حضرت جبریل امین نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا سرکار حضرت علی کو, وہی نسبت آپ سے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ حضرت ہارون علیہ السلام کو, یہ جو نسبت ہے نا یہ من کل الوجوہ نہیں, یہ ہمیں تھوڑا ہم بیان کرنا پڑتا ہے. اگر نہ کریں تو بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بندوں کے جو عقائد ہیں اس میں, کیونکہ تقریریں اور سنتے رہتے ہیں, نیٹ کا دور ہے, اس میں پھر کچھ اور چیزیں بھی بیچ میں شامل کر لیتے ہیں. یہ جو تشبیہ ہے یہ من کل الوجوہ نہیں, کیونکہ حضرت ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے حقیقی بھائی تھے, پھر عمر میں حضرت موسیٰ سے بڑے تھے, پھر ان کا وصال بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہو گیا. سبحان اللہ. اب سمجھ آتی بات کی؟ سبحان اللہ. یہ ابھی نہیں آتی. سبحان اللہ. کیونکہ اس کی اہمیت ہے کہ بعض لوگوں نے پھر اسی طرح کہا نہیں یہ ہارون علیہ السلام کے ساتھ نسبت تو اسی طرح ہی ہے, پھر یہ خلافت, پھر ابو بکر کیوں خلیفہ ہوا جی, پھر عمر فاروق اعظم کیوں ہوا جی, پھر عثمان غنی کیوں, پھر حضرت علی کو ہی ہونا چاہیے. تو اس پر ایک باقاعدہ بحث ہے, کیونکہ ہمارا مضمون جو ہے وہ تھوڑا سا اس کے اندر یہ رخ ہے کہ اس موقع پر امام علی مقام کی طرف ہم نے جانا ہے. اگر جو تین چار جمعۃ المبارک پر میرا یہی خطبہ اسی سے قریب قریب ایک ہی موضوع پہ رہے گا, تو یہ بات سمجھنی چاہیے. حضرت ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے حقیقی بھائی تھے, ان کا باپ موسیٰ علیہ السلام کا باپ ایک تھا, عمر میں موسیٰ علیہ السلام سے بڑے تھے. دو باتیں. تیسری بات یہ ہے کہ حضرت ہارون علیہ السلام کا وصال موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہوا ہے, جبکہ یہ تینوں باتیں حضرت علی شیر خدا کو حاصل نہیں ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں معاذ اللہ ان کی شان میں کوئی بندہ جو ہے وہ معاذ اللہ کمی کرنا چاہتا ہے, ان کی شان میں کوئی کمی کا ارادہ کرے نیت کرے اس کا ایمان ہی نہیں رہتا, لیکن یہ بات نظری اہل سنت کے مطابق آپ تک پہنچانا ضروری ہے کہ بعض لوگوں نے اس میں سے پھر کچھ افراد کے نظریے بھی گھڑ لیے. چوتھی بات یہ ہے کہ حضرت ہارون علیہ السلام کی جو حضرت ہارون علیہ السلام کی نیابت تھی نا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ, اگرچہ نبی تھے لیکن ان پہ کوئی کتاب نہیں اتری, اور وہ ایسے نبی ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے نبی بنایا اللہ. موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی مولا میرا بھائی ہے. معلوم ہوا بھائیوں میں پھر کوئی خاص تعلق بھی ہوتا ہے, نسبت بھی ہوتی ہے, کہ انہوں نے کسی اور کے لیے نہیں کہا, کہتے میرے بھائی کو بھی میرے ساتھ کر دے, یا فرمانا اذهب الى فرعون انه طغى. سبحان اللہ. یا فرعون کی طرف سرکشی کی ہے اس نے, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا میرا بھائی ہارون بھی کر دو میرے ساتھ. سبحان اللہ. میری زبان میں ذرا تھوڑا مسئلہ ہے, عارضہ ہے, زبان تھوڑی رکتی تھی. بچپن میں ایک ایسا واقعہ پیش آ گیا تھا جس کی وجہ سے آپ نے ایک انگارا اٹھا کے اپنی زبان پہ رکھ لیا تھا, تو معلوم ہوا کہ ابھی انگارا رکھا ہے اس کی وجہ سے پھر تھوڑا زبان میں تھوڑی سی ایسی بات پیدا ہو گئی تھی جس کی وجہ سے عیب نہیں ہوا تھا, حسن بڑھ گیا تھا, بولتے تھے پھر اور ہی انداز ہو جاتا تھا. تو یہ اس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ چونکہ میری زبان میں اس طرح کی وہ چیز جو میں چاہتا ہوں. اب ایسے جو مواقع ہوتے ہیں یہ آسان نہیں ہوتے بیان کرنے, کیونکہ یہ نبیوں کا معاملہ ہوتا ہے, نبوت کے خاصے ہوتے ہیں, اس پر کلام کرتے ہوئے جو یہ عام طور پہ فکرہ بولتے ہیں تھنک بیفور سپیک, تو یہ یہاں بہت اچھا صادق آتا کہ بولنے سے پہلے ہزار مرتبہ, ایک مرتبہ نہیں ہزار مرتبہ سوچ کے آگے دیکھ رکھ کے کون سی ہستی. سعدی شیرازی کہہ رہا نہ ہر جائے مرکب تواں تاخت تک, ہر میدان میں گھوڑے نہیں دوڑائے جاتے, میں یوں بے تحاجا دوڑتا پھرے جہاں سپر بایتن داختن. مطلب بہت سے مقام ایسے ہوتے ہیں کہ ڈال پھینک دینی پڑتی, یہ جیسے کہتے ہیں یوں نظر دوڑے نہ برچی تان کر, اپنا بیگانہ ذرا پہچان کر. ہر کسی کو ایک لاٹھی سے ہانکا نہیں جاتا, کوئی عقل سے کام لے, اوج کر. آپ کو سمجھ آتی ہے میری بات کی کہ نہیں؟ میں آپ میں وہ لطف نہیں پا رہا ہوں. دو شیر بھی آپ کو سنایا, اس کے سنانے کا مقصد کیا ہے کہ ایک بندے کو کلام کیا جائے تو پھر یہ نہیں بھائی
جو کلام اس کے ساتھ کر سکتے ہیں وہ کسی بڑی ہستی کے ساتھ بھی اسی طرح کر سکتے ہیں. جیسے بیٹے کو بلاتے ہیں ایسے ابے کو تو نہیں بلا سکتے, جیسے شاگرد کو بلاتے ویسے اپنے استاد کو تو نہیں بلا سکتے. جیسے مرید سے کلام سمجھ آ رہی ہے آپ چہرے کو, مرید کو کہتے ہیں بھائی تو ایسا کر تو ایسے پیر کو تو نہیں نہ بول سکتے. جیسے آپ اپنی بیوی کو بلا سکتے ویسے ماں کو تو نہیں بلا سکتے. یسادی ہرادی کہتے ہیں ہر جائے مرکب تمام تاختن, ہر جگہ گھوڑے نہیں دوڑائے جاتے. کیا وہ جو اللہ کی حمد لکھی ہے انہوں نے اس میں اترا کہ یہ میدان ایسا نہیں میں تھوں ادھر ہی گھوڑا دوڑاتا ہے کہ چاہا سپر بایتن داختن. بہت سے مقام ایسے ہوتے ہیں ڈال پھینک دینی پڑتی, تیرا بس نہیں ہے کیونکہ اللہ کی حمد بولنے لگا ہے. یہ جیسے کہا کہ ابھی اردو کا شعر بھی میں نے پڑھا جس میں کہتے ہیں کہ یوں نظر دوڑے نہ برچی تان کر اپنا بیگانہ ذرا پہچان کر, ذرا دیکھ سمجھ کس کے ساتھ تو کلام کرنا ہے. اسی لیے موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کے بارے میں تو یہ فرمایا کہ انہوں نے خود اللہ کی بارگاہ میں کہا کہ مولا یہ مسئلہ ہے میرا تو میرا بھائی میرے ساتھ کر. اب ہم آپ سے عرض کریں گے کسی کا کوئی بھائی ہو نا تو وہ ان دونوں بھائیوں کو یاد کرے. کیسا کیسا مرتبہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میرا بھائی میرے ساتھ کرو, کیونکہ یہ اس میں فصاحت بہت ہے, اس کے اندر یہ خوبی ہے, اس کے اندر یہ خوبی ہے, میری کمر مضبوط ہو جائے گی, میرے کام میں میرا شریک ہو جائے گا, میرا بھائی ہے. تو رب الجلال کو بھی دونوں بھائی اتنے پسند ہے, فرمایا سلام علی موسیٰ. موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام دونوں بھائیوں کو سلام ہوا, یہ بھائیوں کی جوڑی ہے جو اللہ کو پسند آئی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا حضرت ہارون علیہ السلام کو پھر اس وقت آپ نے چھوڑا نا جب آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کیا تھا کہ مجھے کتاب دے قوم مانگتی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا پھر آ جاؤ. تب خود چلے تھے تو فرمایا پیچھے نائب مقرر کرو جو تمہاری نیابت عطا کرے, جس کو خلیفہ کہتے ہیں. خلیفے کا کام ہوتا ہے کہ وہ اس کا نائب ہوتا ہے جس کو آپ اسسٹنٹ بولتے ہیں, تو اس کی ضرورت تب ہوتی ہے جب وہ اصل نہ ہو, اس کے بعد پھر اس کے کام انجام دے سکے. حضرت ہارون علیہ السلام کو آپ نے اپنا خلیفہ بنایا, پھر جتنی دیر ادھر رہے اتنی دیر تک ان کی خلافت قائم رہی. پھر جب لوٹ کے واپس آئے تو پھر یہ نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام بھی آیا تو پھر بھی ان کی خلافت چلتی, خلیفہ تھے لیکن اب چونکہ خود آ گئے ہیں اب ان کا مسئلہ نہیں. اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تبوک کے موقع پہ جب تشریف لے گئے ہیں سرکار, تو اس کے بعد آپ کے خلیفے کی ضرورت تھی. ایک ہی جنگ ہے جس میں حضرت علی شیر خدا کو پیچھے چھوڑا ہے, مگر نہ تمام غزوات میں حضرت علی نے اپنی جو تلوار ہے تلوار حیدری اس کے جو ہے آپ نے جوہر دکھائے, ہر میدان کے اندر بڑھ چڑھ کے لڑے. یہ نہیں کسی میدان کے اندر کبھی کہا بھائی میرے یہ اب بیمار ہو گیا ہوں, بلکہ ایک موقع پہ موجود نہیں تھے حضرت علی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لاؤ علی بتاؤ کدھر ہے, پہلے نے نہیں بتا دیا. تو فرمایا کل آنے والے دن میں جھنڈا ایسے بندے کے ہاتھ میں دیں گے جس کے ہاتھ پہ اللہ نے فتح لکھ دی. ابھی کل آیا نہیں پہلے خبر دی ہے سرکار. سبحان اللہ, علم غیب کے حصوں میں سے ایک یہ کشوبہ ہے. سرکار نے فرمایا کل ایسے بندے کے ہاتھ میں جھنڈا دے. ساتھ ہی سرکار نے فرمایا اس کا حال یہ ہے کہ وہ اللہ سے محبت کرتا ہے, اس کا حال یہ ہے کہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے. آپ کو معلوم ہے یہ محبت کرنا دل کا فعل ہے, یہ ظاہر کا فعل نہیں, میں کوئی کہے تو مان لیا جائے, یہ دل کا معلوم ہے. سرکار کی جو ان کے دل پہ نظر تھی سرکار اس سے بھی آگاہ تھے کہ دل میں کیا رکھتا ہے, ورنہ وہ اللہ سے محبت کرتا ہے, اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے. اور ساتھ ہی فرمایا کہ اس کی شان یہ ہے کہ اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے, اللہ کے رسول بھی اسے محبت کرتا ہے. معلوم ہوا کہ جس ہستی کا تذکرہ کرتے ہیں بیک وقت وہ محب بھی ہے محبوب بھی ہے. اللہ کا بھی محب ہے اللہ کے رسول کا بھی محب ہے, اللہ کا بھی محبوب ہے اللہ کے رسول کا بھی محبوب ہے, اللہ کو بھی چاہتا ہے محمد عربی کو بھی چاہتا ہے, اور خود اللہ بھی اس کو چاہتا ہے محمد عربی بھی اس کو چاہتا ہے. ساری سرکاروں میں کل ایسے بندے کے ہاتھ میں جھنڈا دے دیں گے, اس جنگ میں آپ موجود نہیں تھے. تو صحابہ کرام ساری رات تڑپتے گزار, پہلو بدلتے, مرتبہ ملنے والا ہے کہ جس پہ نظر مصطفیٰ کی پڑ جائے گی, جسے کہتے ہیں ہماری زبان میں کہتے ہیں جیسے پیا چاہے وہی سہاگن. کیسے سمجھاؤں میں, جسے پیا جائے نا وہی سہاگن, جسے وہ پسند کر لے بس وہ جنت کا لاڑا بنا دیتے. ان کی تو نگاہیں قطرے پہ پڑ جائیں گوہر بنا دیتے ہیں, ان کی تو نظر اقدس ذرے پہ پڑ جائے اس کو موتی بنا دیتے ہیں. ان کا مرتبہ ہے, ان کی شان ہے. صحابہ کرام تڑپتے, کاش
یہ جھنڈا ہم کو دے دے. صبح ہوئی ہے سرکار نے پوچھے, پھر اٹھتے ہی پوچھے, اینا علی ابن ابی طالب, یہ علی کدھر ہے, لاؤ اس کو بلاؤ. کہتے سرکار وہ تو آئے ہی نہیں جانے. تو سرکار بلاؤ بلاؤ. اشوبے چشمے آنکھ میں تکلیف. سرکار نے تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم بلایا, فرمایا کیا مسئلہ ہو گیا؟ آنکھ میں درد ہے. فبسا کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سبحان اللہ, اہل سنت کا نتیجہ کیا, سبحان اللہ. بندے بڑے تابڑ توڑ حملے کرتے جی نبی کو مشکل کشا سمجھے بیٹھے, یہ عقل دیکھو ان کی, یہ تقریریں ہوتی ہیں. نبی کو مشکل کشا سمجھتے ہیں جی, دیکھو کیا کرتے ہیں, شرک ہو گیا. نبی کو حاجت روا سمجھے بیٹھے. اب ذرا غور فرماؤ نا, آنکھ علی میں درد ہے, اشوب ہے, بیماری ہے, آنکھ لال ہو گئی, یہ سرخ ہو گئی, یہ درد ہوتا ہے, اس کی وجہ سے آ نہیں سکتے, آ گئے. سرکار نے پوچھا کیا ہے؟ کہہ دے سرکار آنکھ میں تکلیف ہے. تو سرکار نے فرمایا قریب آنا. حدیث کا الفاظ فبسا کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی عینہ. سرکار نے اپنا لواب دھانے سے, اب کیسے میں اس کی مثال تو نہیں نہ دے سکتا, سرکار نے حضرت علی شیر خدا کی آنکھ میں سیدھا لواب. اگر سرکار کی نسبت نہ پائے تو مطلب یہ میں تھوک دیا سرکار نے. ادھر سرکار کا لواب دہن لگا نا حضرت علی کی آنکھ میں, ادھر لگنے کی دیر تھی کہ رب نے شفا دے دی. ایسا لگتا جیسے تکلیف ہوئی ہی نہیں کبھی اس سے پہلے. اب یہاں مسئلہ بھی سمجھنے کی کوشش کرو, واقعہ تو سنا ہے آپ نے, مسئلہ سمجھو کہ اگر سرکار نے اپنی تھوک کو, اپنے لعاب کو حاجت روا سمجھا نہیں, مشکل کشا سمجھا نہیں, تو لگایا کیوں؟ یہ جو سرکار نے اپنے لعاب کو لگایا ہے, فرما دیا ہم بھی مشکل کشا ہیں, ہماری تھوک بھی مشکل کشا ہے. تو اب سرکار اپنی تھوک کے بارے میں وہ نظریہ رکھے جو اہل سنت نے سرکار کے بارے میں رکھا ہے, اس کا مطلب یہ اللہ کی عطا سے, اللہ کی عطا سے. جیسے قرآن میں فرمایا نا, موسیٰ حضرت عیسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ, کلمۃ اللہ, جیسے مردے زندہ کرتے ہیں, کوڑوں کو شفا دیتے ہیں, برس کے مریضوں کو شفا دیتے ہیں, مادرزاد اندھوں کو شفا دیتے ہیں. قرآن مجید میں فرمایا نہیں, انی اخلق لکم من الطین کہیت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابر الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذن اللہ وانبئکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم. حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کا فرمان قرآن نے حقائق نقل کی, کہتا میں تمہارے سامنے مٹی کی مٹھی پکڑتا ہوں, جس پرندے کی شکل میں چاہوں تبدیل کر, بس اس کو شکل میں بنا کے بھونک مارتا, اللہ کے حکم سے پرندہ بن کے اڑ جاتا. ابر الکما, مادر زاد اندوں کو شفا میں دیتا ہوں, ابر الکما والابرص, کوڑ کے مریضوں کو, برس والوں کو, پھل بیری ہو گئی جس کا علاج ہی دستیاب نہیں ہو, فرمایا میں شفا دیتا ہوں. ماں کے پیٹ سے اندھا آیا ہے میں شفا دیتا ہوں, مردہ آیا ہے میں زندہ کروں. ایمان سے کو بھئی حضرت عیسیٰ کریں تو صحیح ہے, حدیثہ کے بارے میں کہیں سے زندہ کر سکتے ہیں جی, حضرت عیسیٰ شفا دے سکتے ہیں, ان کے بارے میں یہ نظریہ ہو تو صحیح ہے, تو محمد عربی کے بارے میں ہو. ہمارے اعلیٰ حضرت نے تو قلم ہی توڑ کے رکھ دی, اور میں جن کے تلموں کا دوون ہے آب ہے, جن کے تلموں کا دوون ہے, یہ تو مردے زندہ کرتے ہیں نا, یہ تو کوڑ کے مریضوں کو شفا دیتے ہیں. ہمارے آقا محمد عربی کی شان کا حال یہ ہے, ان کے پاؤں کے تلووں کو پانی لگ جائے مردہ زندہ ہو جاتا ہے. اسی لیے کہتے جن کے تلووں کا دوون ہے آب حیات ہے وہ جان مسیحا ہمارا. حضور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کرتے کرتے میں آگے نکل گیا, تو یہ عرض کر رہا تھا کہ ایک ہی جنگ میں حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیچھے چھوڑا سرکار نے, وہ جنگ تبوک ہے. تو جنگ تبوک پہ جاتے حضرت علی بھی کہتے میں کیوں نہ جاؤں, مجھے بھی لے چلو نا, میں بھی جانا چاہتا ہوں سرکار آپ کے ساتھ. تو آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے تھے یہاں عورتیں, بچے, بوڑھے, اپاہج ہیں, مریض ہیں, میں ان میں رہوں گا, ادھر میدان جنگ لگی ہو, میرے بھائی میرے ساتھی سارے میدانوں میں جو ہے تلواریں چلاتے ہوں, زخم کھاتے ہوں, تیروں کے نیچے بیٹھے ہوں, نیزوں کی انی اور پہ چمکتی ہوں, میں گھر میں آرام سے بیٹھا رہوں, نہیں میرے سے نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. سرکار دو جہان اس وقت فرمایا اما تردا, ابھی توجہ مجھے حاصل ہے, اما تردا ان تکون منی بمندلت ہارون من موسی,
تو راضی نہیں اس بات پہ ہوتا کہ تو میرے لیے اسی طرح ہے جیسے موسیٰ کے لیے ہارون علیہ السلام؟ سبحان اللہ. تو یہ حضرت ہارون اس اور پھر جب سرکار دو جہاں تشریف لے گئے تو اس کے بعد خلیفہ حضرت علی تھے. نیابت جو تھی وہ حضرت علی شیر خدا کو تھی, اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں. لیکن اس موقع پر بھی سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو پورے شہر مدینہ پر جو ہے وہ خلیفہ بنایا, نائب ہے میرا, یہاں جو ہے یہ احکامات یہ عطا کریں گے, یہ سارے معاملات یہ طے کریں گے. لیکن مصلی پہ اس وقت حضرت علی کو نہیں کھڑا کیا. حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم ایک نبی صحابی, یہ شرف ان کو عطا فرمایا سرکار. اور اس کے بعد جب سرکار واپس آئے تو خود آپ تشریف لے آئے. یعنی ہارون علیہ السلام کی نیابت بھی اتنی دیر تھی جتنی دیر موسیٰ علیہ السلام ادھر رہے. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہی نسبت ہوئی, وہی خلافت ہوئی. چند جو ہے وہ من کل الوجوہ میں سمجھا رہا تھا اس کو چھوڑ کر پھر حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ آپ نے جو ہے وہ مرتبہ عطا کیا. تو جب حضرت امام حسن پیدا ہوئے تو سرکار نے حضرت جبریل سے پوچھا, پہلے حضرت علی سے فرمایا بول تو بیٹے کا کیا نام رکھنا چاہتا ہے؟ حضرت علی شیر خدا نے کہا کہ آقا کے ہوتے ہوئے غلام کا بھی نام رکھ لیتے, کبھی میرے ساتھ چلو نا تمہیں بھی مزہ آئے, سوئے رہو گے تو پھر کیسے امام حسن کا نام رکھنا چاہتا ہے؟ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا بول نا بیٹے کا کیا نام رکھنا چاہتا ہے؟ حضرت علی شیر خدا نے کہا سرکار کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آقا کے ہوتے ہوئے غلام سبقت لے جائے؟ جب آپ موجود ہیں تو میں کیا نام رکھوں, آپ ہی رکھو نا. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی کوئی تیرے دل میں بات ہو تو سنا نا. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے سرکار اگر آپ نے پوچھ ہی لیا ہے تو ایک خواہش میرے دل میں ہے, ایک تمنا ایک آرزو رکھتا ہوں. سرکار وہ آپ نے ہمیں بولنا, وہ کہتے میں اپنے طور پہ بچے کا نام حرب رکھنے کا ارادہ رکھتا تھا. حرب, حرب یہ جنگ کو کہتے, جنگ ہوتی ہے نا, یہ جنگ و جدل جسے کہتے, یہ دشمنان اسلام کے ساتھ جو لڑائی ہوتی, تو اسی سے پھر حرب سے پھر جنگ سے پھر جنگ جو اس کا معنی کرتا. حضرت علی شیر خدا چونکہ بہت بہادر تھے, بہت دلیر تھے, کفر کے ساتھ کشمکش میں وہ چاہتے تھے کہ میری لڑائی ہوتی رہے. اور خود فرماتے ہیں میری جو تین پسندیدہ چیزیں ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ میری تلوار ہو, دشمنوں پر میں ان سے لڑتا ہی رہوں, میدان جنگ میں رہوں, میں اپنی تلوار سے دشمنان اسلام کو واسطے جہنم کرتا. حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے کئی جنگوں کے پاس سے پلٹ گئے. اکیلے ہی ان کی تلوار نے ایسے جوہر دکھائے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی ان کے لیے تحسین آئی حضرت علی کی بہادری کی. تو عرض کرتے سرکار حرب رکھ, سرکار نے فرمایا نہیں, لا اس کا نام حرب نہیں, تیرا نظریہ اور ہے لیکن یہ نگاہ نبوت ہے. سرکار نے فرمایا لا بل ہو حسن, اس کا نام حرب نہیں ہوگا بلکہ اس کا نام حسن ہوگا. اور دوسری روایت میں یہ تھا سرکار نے پھر جبریل امین سے پوچھا جو سنا رہا کہ کیا نام رکھیں بچے کے, تو انہوں نے کہا سرکار حضرت علی شیر خدا کو وہی نسبت آپ سے ہے جو موسیٰ علیہ السلام سے ہارون علیہ السلام کو تھی, اس لیے اللہ نے ان کو تین بیٹے دیے تھے, ان تینوں کے جو نام تھے میں چاہتا ہوں آپ اسی وزن پہ اسی طرز پہ یہ نام رکھ دیں. سرکار نے ان کے کیا کیا نام تھے, تو انہوں نے فرمایا ان کے تین بچے تھے, بڑے بچے کا نام تھا شبر, دوسرے بچے کا نام تھا شبیر, تیسرے بچے کا نام تھا مشبر. یاد رکھیں پڑھنے میں تلفظ ادا کرنے میں بعض اوقات تھوڑی خطا ہو جاتی, شبر شبیر اور مشبر. تو سرکار نے پھر حضرت جبریل امین سے پوچھا بولنا پھر اس کا عربی میں کیا نام بنتا ہے, یہ تو ان کی زبان کے نام ہے نا, ہماری زبان میں اس کا ترجمہ کریں اس کے بدن پہ لائیں تو کیا ہوتا ہے؟ تو جبریل امین نے عرض کیا سرکار اس کا مطلب ہوتا ہے حسن, اس کا مطلب ہوتا ہے حسین, اس کا مطلب ہوتا ہے محسن. تو آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکھو پھر اس کا نام حسن, اس کے بعد جو آئے گا اس کا نام حسین, اس کے بعد جو آئے گا اس کا نام محسن. جب نام رکھ چکے تو فرمایا یہ ایسے نام نہیں جو دنیا میں رکھے گئے, یہ دنیا والوں کے نام ہی نہیں ہے, من اسماء اہل الجنہ, یہ جنت والوں کے نام ہیں جو رب نے رکھے ہیں. میں اس سے پہلے زمین پر جنت سے یہ تینوں نام اتارے ہی نہیں گئے, نہ حسن اترا ہے, نہ حسین اترا ہے, نہ محسن اترا ہے. اس لیے میں اپنے بچوں کا نام حسن رکھتا ہوں, حسین رکھتا ہوں, محسن رکھتا ہوں.
حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان بچوں کے ساتھ پیدائش کے وقت یہ تعلق تھا سرکار. اور حدیث میں فرمایا گیا جب حضرت امام حسن پیدا ہوئے سرکار کو اطلاع دی. کس نے اطلاع دی تھی؟ یہ اسماء بنت امیس مشہور صحابی ہیں. اس خاتون کو بہت اونچا شرف حاصل ہے. یہ تین ہستیوں کے نکاح میں رہی ہیں. یہ بطور یاداشت کے یاد رکھا. سب سے پہلے یہ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ جو حضرت علی شیر خدا کے بڑے بھائی ہیں جن کے بارے میں سرکار کا فرمان ہے یطیر مع الملائکہ. یہ فرشتوں کے ساتھ اڑتا پھرتا ہے. فرشتوں کے ساتھ اڑ رہے ہیں یہ میں دیکھ رہا ہوں. سرکار نے فرمایا ابھی گزرے ہیں ادھر سے یہاں سے. سبحان اللہ. تو کون شہید ہو جانے کے بعد جن کے بارے میں سرکار کا فرمان تھا احسن تخلقی و خلقی. تو اپنی اخلاق میں بھی اپنی عادات میں بھی میرے مشابہ اور اپنی صورت میں بھی میرے مشابہ. کیا مطلب ہے؟ تیری صورت بھی میرے ساتھ ملتی ہے تیری سیرت بھی میرے ساتھ ملتی ہے. جعفر طیار کے نکاح اور انہی کے ساتھ پھر انہوں نے جو ہے وہ ہجرت حبشہ بھی فرمائی. اس کے بعد پھر حضرت جعفر طیار کا شہادت ہو گئی. ان کی عدت گزارنے کے بعد بیوگی کی پھر کس ہستی کے نکاح میں آئی؟ حضور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح. مرتبہ دیکھو نا, پہلے جعفر طیار کے نکاح, پھر ان کی شہادت کے بعد بیوگی کر گزارنے کے بعد, پھر عدت گزارنے کے بعد, پھر صدیق اکبر کے نکاح, پھر صدیق اکبر کا بھی وصال ہو گیا. اللہ نے ان سے بھی اولاد دی, صدیق اکبر سے بھی اولاد دی. اس کے بعد جب وہ وصال کر گئے پھر ان کے وصال کے بعد یہ حضور مولا علی شیر خدا کے نکاح میں آئی. یہ حضرت اسماء بنت امیس نے تین ہستیوں کے, اتنی بڑی ہستیوں کا جو ہے وہ شرف پایا ہے, ان کی نسبت پائی, ان کا ذات پایا. حضرت اسماء بنت امیس ہی وہ خاتون ہیں جو حضرت امام حسن کی پیدائش کے وقت سرکار کے سیدہ عالم خاتون جنت کے پاس بطور دائیہ کے کام کرتے ہیں. وہ کہتی میں فوراً بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی, میں نے سرکار کو مبارکباد دی کہ اللہ نے آپ کو جو ہے وہ آپ کی بیٹی کو شہزادہ عطا کیا ہے. تو کہتے ہیں سرکار دو جہاں فوراً اٹھے میرے ساتھ آ گئے. میں نے سرکار سے پوچھا تھا کہ وہاں پہ کوئی مسئلہ بھی دیکھا ہے کہ عام عورتوں کی طرح وہاں پہ تعفن نہیں ہوا, یہ کوئی غلاظت کوئی نجاست کا مسئلہ نہیں, وہ یہ کیا ہے؟ تو کہتے اس وقت سرکار نے فرمایا تھا اما علمت ان فاطمہ طاہرہ مطہرہ. اے اسماء بنت امیس تجھے معلوم نہیں یہ محمد عربی کی بیٹی ہے, یہ خاتون جنت ہے, سیدہ عالم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری فاطمہ کو بھی پاکیزہ رکھا ہے اور جو اس کے دامن سے وابستہ ہو اس کو بھی پاکیزہ کر دینے. اس وقت کہتے سرکار تشریف لائے تو پھر آپ نے آپ کی خدمت عالیہ میں آپ کا بیٹا پیش کیا گیا. امام حسن کو آپ نے اپنی گود میں اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا. سینے سے لگا کے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن ان کے منہ میں ڈالا ہے. شرف دیکھو نا, یہ شرف ہے ان کا. سرکار کے سینے سے لگے, ہاتھوں میں گئے, سرکار نے اپنا لعاب دہن ڈالا ان کے منہ. پھر آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام بھی جیسے میں عرض کر رہا تھا آپ رکھا. اور اچھا ایسا مسئلہ ہے کہ وہ مجھ سے تھوڑی گفتگو بھی لمبی ہو جاتی ہے, تفصیل بھی میں چاہتا ہوں کبھی درکار ہے. حاجی صاحب نے کاغذات پکڑا دیے کہ کبھی کبھی بہت لمبا کر جاتا ہے تو تھوڑا سا بندوں کا شکوہ ہو جاتا ہے. انشاءاللہ اسی جگہ سے لمبا نہیں کر, اسی جگہ سے اگلے جمعۃ المبارک پہ شروع کریں گے. آپ سے گزارش ہے کہ ذرا سنیں, یہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ یہ واقعہ کربلا کا پس منظر کیا ہے, ان کے ساتھ ہم کو نظریہ کیا رکھنا, اور اس میں افراد کہاں ہیں, تفرید کہاں ہے, اس میں زیادتی کیا ہے, اس میں کمی کیا کی جاتی ہے. نظریہ اہل سنت ایک مرتبہ ضرور سماعت فرما لیں. تفصیل تو نہیں بہت بیان ہو سکتی لیکن اجمالاً میں چاہتا ہوں کہ جمعۃ المبارک کے تین چار خطبات میں اس کو تفصیل کے ساتھ جتنا مجھ سے ہو سکے میں ضرور آپ کی خدمت میں.